औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, आज का जो टॉपिक है वो कह रहे हैं अलमुब्तदा वल खबर। ठीक है, मुब्तदा और खबर के हवाले से। अब सबसे पहले वो कहते हैं ये जो मुब्तदा और खबर है ना, ये दोनों जुमला इस्मिया का हिस्सा है। मुब्तदा और खबर किसका हिस्सा है? जुमला इस्मिया का। हाँ, हम लोगों ने पीछे पढ़ा था कि जुमले की दो किस्में होती हैं। जुमले की कितनी अकसाम होती हैं? दो। दो। दो अकसाम होती हैं। नंबर वन, जुमला इस्मिया और जुमला फेलिया। वेरी फेलिया। गुड। जुमला इस्मिया और जुमला फ़अलिया। जुमला इस्मिया कौन सा होता है? जो इसम से शुरू हो। हाँ, बिल्कुल सिंपल इजी सी बात है। जो इसम से शुरू हो रहा है वो जुमला इस्मिया है। और जुमला फ़अलिया जो जो फेल से शुरू हो। जो फेल से शुरू हो रहा हो। फिर आगे कोई भी कहानी आ जाए वो फिर बात की बात होती है। इसम से स्टार्ट हो रहा है जुमला इस्मिया, फेल से स्टार्ट हो रहा है तो जुमला फ़अलिया। अच्छा, अब वो कहता है अल जुमला इस्मिया लहा रुकनान। जुमला इस्मिया के दो रुकन हैं। कौन कौन से? अल मुब्तदा और खबर। खबर। अब वो कहते हैं मुब्तदा होती क्या है? वो कहते हैं वह हुआ इस्मुन। ठीक है, पहली अहम तरीन बात क्या है कि ये इस्म होगी। ऑब्वियसली कि जुमला इस्मिया जिससे शुरू हो रहा है वो इस्म होना चाहिए, है ना। जी। और सेकंड, ये मरफू होगी। ठीक है, सेकंड अहम बात क्या है कि ये मरफू होगी। ये मरफू होगी। और ज्यादातर केसेस में ना ये मारफा भी होती है। ठीक है, लेकिन हमेशा मारफा नहीं होती। ज्यादातर केसेस में क्या होती है? मारफा भी होती है। मारफा भी होती है ज्यादातर केसेस में। लेकिन कभी कभार आपको मुब्तदा नकीरा भी मिलेगी। ठीक है। जी। और फिर वो क्या कहते हैं, वयकूनु फी अव्वलिहा गालिबन। यानी फी अव्वली जुमला। अव्वलिहा का क्या मतलब है? अव्वली है। हाँ, अव्वल जी जुमला जी। इस्मिया। ठीक है, अव्वलिहा का क्या मतलब है? हाँ की ज़मीर किसकी तरफ लौट रही है? जुमला इस्मिया की तरफ। जुमला इस्मिया की तरफ। कहते हैं गालिबन यानी ज्यादातर केसेस में ये कहाँ होगा? जुमले के शुरू में। शुरू में होगा, अव्वल में होगा। लेकिन हम कुछ केसेस ऐसे भी देखेंगे आगे जाके आएंगे कि ये जो है ना बाद में आएगा। ठीक है, हम जिसको कहते हैं खबर मुकद्दम हो जाती है, मुब्तदा मुअख्खर होता है समटाइम। कभी डिस्कशन हुई है हमारी इस बात पे? जी बाजी, पहले दूसरी क्लास में हुआ था। ठीक है, कि जो खबर है वो समटाइम मुकद्दम आ जाती है और मुब्तदा समटाइम मुअख्खर हो जाती है। ज्यादातर जी। केसेस में आपको मुब्तदा पहले ही मिलेगी, मुकद्दम मिलेगी। ठीक है, मुब्तदा पहले आ रही है तो मुब्तदा मुकद्दम है। लेकिन अगर मुब्तदा बाद में आ रही है तो मुब्तदा क्या है? मुअख्खर। मुअख्खर है। ठीक है, तो ज्यादातर केसेस में मुब्तदा मुकद्दम होगी। किसी किसी केस में हम देख लेंगे कि मुब्तदा क्या हो जाएगी? मुअख्खर। मौखर होगी। मुअख्खर हो जाएगी। सो हुवल इस्मु अल मरफू, कि ये इस्म होगा और मरफू होगा। और ये ज्यादातर केसेस में जुमले के शुरू में आएगा। फिर खबर के बारे में वो कहता है वह हुआ मरफूउन, कि ये खबर कैसी होगी? मरफू होगी। मरफू होगी। अच्छा, खबर की ना आगे इंशाल्लाह आप लोग डिटेल्स पढ़ेंगे कि खबर ना मुफरद भी होती है, यानी सिंगल कलमा। ठीक है, मुफरद से क्या मुराद है? सिंगल कलमा। हाँ, इससे मुराद वाहद। वो वाला वाहिद नहीं है। ठीक है, यानी जैसे मैं बोलूं, जैसे इधर देखिए मक्का तो जमीलतुन। ठीक है, अल मस्जिदानी कबीरानी। ठीक है, यानी सिंगल वर्ड मुराद है इससे। इससे मुराद ये नहीं है कि वाहिद होगा। ठीक है, वो जो सिंगल हर्फ है, जो सिंगल कलमा है, वो मुफरद भी हो सकता है, मुसन्ना भी हो सकता है, जमा भी हो सकता है। ठीक अच्छा। है, मुब्तदा मुफरद से क्या मुराद है? यानी सिंगल कलमा। वो सॉरी, खबर मुफरद से क्या मुराद है? सिंगल कलमा। खबर मुफरद से क्या मुराद है? सिंगल सिंगल कलमा। कलीमा। यानी एक कलमा। ठीक है, अब वो कलमा मुफरद भी हो सकता है, मुसन्ना भी हो सकता है, जमा भी हो सकता है। ठीक है। जी। जी। तो ये जो खबर है ये मुफरद भी हो सकती है, यानी सिंगल कलमा। और इस सिंगल कलमा से मुराद ये नहीं है कि वाहिद। ठीक है, जो हम वो दूसरा वाला मुफरद बोलते हैं सिंगल, इससे मुराद क्या है कि सिंगल कलमा से मुराद ये है कि वो वाहिद भी हो सकती है, मुसन्ना भी हो सकती है और और जमा भी। जमा भी हो सकती है। लेकिन होगी सिंगल कलमा, लेकिन होगी
सिंगल कलीमा। ठीक है, कलमा नहीं, एक अकेला कलमा। जैसे आज के लेसन में सारा आएगा, आज के लेसन में अब सारी मुफरत वो खबर कौन सी पढ़ेंगे, मुफरत पढ़ेंगे। आज के लेसन में सारी कौन सी खबर कवर कवर, कवर होगी, मुफरत। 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 अच्छा, आगे जाके आप देखेंगे कि जो खबर होती है ना, वो जुमला भी हो सकती है। ठीक है, खबर क्या हो सकती है? जुमला भी हो सकती है। हाँ, प्रॉपर पूरा जुमला भी हो सकती है। और वो जुमला इस्मिया भी हो सकती है, जुमला फ़िआलिया भी हो सकती है। ठीक है, जो खबर है वो वो जुमला मुफरत होगी। इसमिया भी हो सकता है और जुमला फेलिया भी हो सकता है। हाँ, ठीक है, पहली बात हमने पढ़ी खबर मुफरत होगी, सेकंड बात हमने पढ़ी खबर जुमला भी हो सकती है। और वो जुमला इस्मिया भी हो सकता है और जुमला फेलिया भी। फ़िआलिया भी हो सकता है। जैसे अगर मैं आपको मिसाल दूं, जैसे अहमदु हफिज़ अल कुरआन। ठीक है, जी। अहमदु क्या है? हाफिज अल कुरआन। हाँ, हाफिज अल हफिज़ अल, कुरआन हाँ, जो है हफिज़ अल वो कुरआन। खबर है। हाँ, अब देखिए अहमद क्या है, मुब्तदा हो गया, और हाफिज अल कुरआन पूरा जुमला फ़िआलिया है। ये हाफिजा क्या है, फ़िआल है ना। जी। हाँ, और ये पूरा का पूरा हाफिज अल कुरआन क्या है, जुमला फ़िआलिया है, जो कि खबर है किसकी, अहमद की मुब्तदा। अहमद की। ठीक है, मुब्तदा की। सो जो खबर है वो पूरा जुमला भी हो सकती है। ठीक है, जो खबर है वो पूरा जुमला भी हो सकती है। जुमला भी हो जुमला भी सकती है। होगी। ठीक है, जुमला इसमिया भी हो सकती है। ठीक है, जैसे अगर मैं बोलूँ अहमदु अखलाकुहु हसनतुन। अभी हम पेपर देकर आए हैं, इंसानों के रट्टे लगाए हुए हैं हमने। अहमदु अखलाकुहु हसनतुन। अब देखें अहमदु क्या हो गया, मुब्तदा। मुब्तदा। आप कहेंगे मुब्तदा हो गई, ठीक है, फिर अखलाकु हसनतुन क्या हो गई इसकी, खबर हो गई। खबर हो गई। बताइए जुमला इसमिया है, जुमला फ़िआलिया? अखलाक से शुरू हो रहा जुमला फेल इसमिया। है, जुमला इसमिया है। ठीक है, अब फिर आप इसको कह देंगे मुब्तदा अव्वल। ठीक है, अहमद क्या हो गया, मुब्तदा। अहमद मुब्तला मुब्तदा अव्वल। हाँ, ये क्योंकि आगे जुमला इसमिया आ रहा है ना, फिर जुमला इसमिया में अगेन एक और मुब्तदा आ जाएगी, अखलाक। हाँ जी ठीक है। ठीक है, सो अहमद क्या हो जाएगा, मुब्तदा अव्वल। अव्वल। और इसकी मुब्तदा अव्वल की खबर कहाँ है? खबर सेकंड में। हाँ, पूरा अ, बताएं, अखलाकुहु हसनतुन। क्या है अख- अहमद की खबर? अखलाकुहु हसनतन। हाँ, जबकि मुब्तदा सानी कौन सा है, अखलाक। मुब्तदा सानी कौन सा है, अखलाक। अखलाक। और उसकी खबर कौन सी है? हम्म, अखलाक हसना थर्ड जो लफ्ज है। हसनतुन। ठीक है, तो इस तरह करके फिर कॉम्प्लेक्सिटी में थोड़ा चला जाता है। चलो, जब आएगा तो थोड़ा मजीद करेंगे, अभी थोड़ा सा मैंने कहा आपको बता दूं ताकि जब आए तो आप लोगों को इतना मुश्किल ना लगे। कुछ जी। समझ आई इस चीज की, हल्की फुल्की सी। जी बाजी। और मेमुना आपको? जी उस्तादा। हाँ, बस हल्का फुल्का ही कॉन्सेप्ट मैंने देना था, बाकी कुछ ज्यादा वो नहीं देना था। तो हमने क्या चीज पढ़ी कि जो मुब्तदा है वो तो सिंगल होगी, जो मुब्तदा होगी वो तो सिंगल कलमा होगी। जो खबर है वो मुफरद भी हो सकती है, जुमला भी हो सकती है, और तीसरी चीज शिब्ह जुमला भी हो सकती है, शिब्हुल जुमला। तीसरी चीज क्या है, खबर, और क्या हो सकती है, शिबुल जुमला। शिब्हुल जुमला। क्या मतलब होता है शिब्हुल जुमला का, मालूम? जुमले की तरह। जुमले की तरह कौन सी, पता नहीं, मैंने क्लास में पहले कभी डिस्कस किया नहीं किया, लेकिन दो चीजें शिब्हुल जुमला कहलाती हैं। ठीक है, दो चीजें शिब्हुल जुमला कहलाती हैं। क्या बात बोली मैंने? दो दो चीजें चीज। शिबुल जुमला कहलाती हैं। हाँ जी, दो चीजें शिब्हुल जुमला कहलाती हैं। पहली है जार व मजरूर। ठीक है, हर जब आ रहा होता है और उसके बाद इस्मुल मजरूर आ रहा होता है। ठीक है, जार व मजरूर। मजरूर।
तो पहले क्या होगी शिबुल जुमला में चीज? जार वल मजरूर। हाँ, जावर मजरूर। और दूसरी चीज आ जाती है जर्फ। दूसरी चीज क्या आ जाती है? ज़र्फ़। ظرف जर्फ। जैसे देखिए, अगर मैं बोलूं अहमदू फिल मस्जिद, ठीक है, अहमदू في المسجد फिल मस्जिद। अब देखिए, जो अहमद है वो क्या हो गई? अहमद हो गया ये मुब्तदा। मुब्तदा हो गया, वेरी गुड। और पूरा का पूरा फिल मस्जिद क्या होगा इसकी? खबर हो गई। खबर हो गई, ठीक है, पूरी की पूरी खबर है इसकी। अब फी हर्फ जर हो गया और अल मस्जिद इस्मुल मजरूर, देखें जार मजरूर बन गई खबर। जी। हम्म। फिर इसी तरह जर्फ देखिए, अगर हम इसी अहमदू को कहें अहमदू तहत शजरती, ठीक है। अब तहत क्या होता है? जर्फ है। तहत क्या है? ज़र्फ़ है। जर्फ है। जर्फ दो तरह के होता है ना, जर्फ जमान, जर्फ मकान। अब ये जर्फ कौन सा है? तहत जमान है, मकान है? मकान। मकान। सो अब तहत शजरा क्या है? तहत वो तहत हो शजर। गया। ظرف مكان ظرف हाँ, مكان غير ठीक शाबाश, जर्फ मकान हो गया, ठीक है। सो तहत हो गया जर्फ मकान। और जर्फ के बाद हमेशा जो भी इस्म आता है वो मुदाफुन इलैही होता है। ये पॉइंट अपने पास जहन में लिख लें कि जर्फ के बाद जो भी इस्म आता है वो मुदाफुन इलैही होता है, ठीक है। जर्फ के बाद जो भी इस्म आता है वो क्या होता है? مضاف مضاف إليه إليه मुदाफुन इलैही होता है। बाजी ये तख्त वाली एग्जांपल दोबारा बताइए। कौन सी वाली? ये तख्त वाली। हाँ, कि अहमद क्या हो गया? मुब्तदा हो गया, ठीक है। तहत शजरती पूरे का पूरा इसकी क्या हो गई? अच्छा। खबर खबर हो गई। अब ये जो खबर है इसको हमने जब एनालाइज किया तो जो तहत था वो जर्फ था, ठीक है। हमने कहा जो जर्फ होगा ना वो भी इसमें आएगा, शुबुल जुमला में आएगा, ठीक है। जर्फ के बाद हमेशा मुदाफुन इलैही आता ही आता होता है, ठीक है। जर्फ के बाद हमेशा मुज़ाफ़िर इलैहि। مضاف मुदाफ إليه इलैही أتى आता ही आता होता है, ठीक है। सो जर्फ आप कह लें, यानी जर्फ के साथ उसका मुदाफुन इलैही कॉम्प्लीमेंट्री है ठीक है, कंपलसरी है, वो होगा ही होगा उसके साथ। ठीक है। सो अहमद मुब्तदा हो गई और तहत शजरती पूरा का पूरा उसकी खबर हो गई। फिर अगर कोई कहे एराब दो तो आप तहत को जर्फ का एराब दे देंगे और अशजरती को मुदाफुन इलैही का एराब दे देंगे। कुछ हल्का फुल्का हुआ डाइजेस्ट? जी। जी चलिए जी। सो हमने देखा जो खबर है वो मुफरद भी हो सकती है, जुमला भी हो सकती है। और जुमला कितनी तरह का होता है? दो तरह का। दो दो तरह तरह का। का मिसालें लिखी हुई है ना जुमला इसमिया, जब हो गई खबर उसकी। हाँ जी। हाँ, फिर जुमला फ़ेलिया की मिसाल भी लिख ली है। जी। ठीक है। सो खबर जुमला इसमिया भी हो सकती है, जुमला फ़ेलिया भी हो सकती है। ये आगे आएंगी सारी बातें इंशाल्लाह, फिर से तकरार होगी। फिर जो खबर है वो शिबुल जुमला भी हो सकती है, यानी जार मजरूर भी हो सकती है और और ज़र्फ़ भी हो सकता ज़र्फ है। भी हो सकती है। और क्या कहता है? युतिम्मु, यानी मुकम्मल करता है। युतिम्मु यानी मुकम्मल मुकम्मल करता है। मानल जुमला, जुमले का माना। सो मुब्तदा है, उसके बारे में बात हो रही होती है। और खबर क्या होती है? जो आप मुब्तदा के बारे में खबर दे रहे हैं,
جو اس کے بارے میں بات بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ جی اب وہ کہتا ہے ادرس ولاحظ، پڑھیں اور غور کریں. اب دیکھیں، پہلا والا کیا ہو گیا؟ مکہ تو مبتدا ہو گیا اور جمیلۃ اس کی خبر خبر. ہوگی. خبر ہو گئی. پھر انا کیا ہو گیا؟ مبتدا ہو گئی، مسلم اس کی خبر. خبر ہو گئی. تو پہلے ان ساری مثالوں میں پہلا مبتدا ہے، دوسرا اس کی خبر ہے، پہلا مبتدا ہے، دوسرا اس کی خبر ہے. ٹھیک ہے؟ جی. یہ تو ہم ایزیلی ہو گئی ہمیں پہچان. ابھی اس کو اعراب کیسے دیں گے؟ نور، بھی چلو اعراب دو، شاباش. مکہ تو. مكة مبتدا مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. ہوں جميلة خبر مبتدا مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. خبر مرفوع علامت رفیع الضمۃ الظاہرۃ فی آخر. الضمة الظاهرة ہاں في جی، آخره. باقی عوام کو بھی یاد ہوا ہے؟ جی باجی. چلیں بتائیں ذرا ایک دفعہ. میمونہ آپ بتائیں، مکہ تو کیسے اعراب دیں گے مبتدا؟ استاذہ میں یہ سارا ہی بھول گئی. مکہ. ہاں، سب سے پہلے آپ نے بتانا یہ ہے کیا. ٹھیک ہے، سب سے پہلے آپ نے کیا بتایا کہ یہ مبتدا ہے. ٹھیک ہے، مبتدا ہے یہ. مبتدا ہے. پھر آپ کیا بتائیں گے؟ ایک ہے مرفوع ہے. ٹھیک ہے، جی مبتدا مرفوع مرفوع. ہے. پھر آپ اس کی علامت بتائیں گے، وعلامت رفعہ. ٹھیک ہے، وعلامت رفعہ الضمۃ والا الظاہرۃ فی آخرہ. والا. استاذہ ایک دفعہ لکھ دیں آپ اوپر. اوکے. مبتدا مرفوع. اچھا، مبتدا ایسے لکھتے ہیں، سبحان اللہ، آخر میں حمزہ ڈالا ہوا ہے. مبتدا مبتدا مرفوع، رائٹنگ میں کمپرومائز کر لیجیے گا. وعلامت رفعه الضمة الظاهرة فی آخرہ. في آخره. شاباش. ایزی. جی جی. استاذہ. ہوں. اب جہاں جہاں مبتدا ایسے آ رہی ہے مبتدا مرفوع، یا جیسے مکہ میں دیکھیں مبتدا مرفوع ہے وعلامت رفعہ. الضمة الظاهرة في. الضمہ الظاہرہ فی آخرہ. ہاں، اب دیکھیں الجامعۃ میں بھی کیسے اعراب دیں گے؟ چلیں جی، یسرا کریں ذرا. الجامعة میں بھی اسی طرح آئے گا. مبتدا مرفوع الضمة الظاهرة في یہ نا آخره. وعلامت رفعہ، ایک ایک لفظ ایگزیکٹ سیم ہونا چاہیے. ہاں، اسکرین کو دیکھ کے جی بتا دیں تاکہ یاد ہو جائے. جی. مبتدا مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. ہاں، الضمۃ الظاہرۃ فی آخرہ. چلے میمونہ آگے الفقر کو کریں. مبتدا مرفوع وعلامۃ رفعہ الضمۃ الظاہرۃ فی آخرہ. فی آخرہ. جی مریم، زینب کو کریں. مریم موجود ہے؟ سائمہ آپ کریں اس کو، زینبو کو. سائمہ. ہاں، اسکرین کو بیسک اسکرین سے ہی کاپی کر لیں. ٹھیک ہے، ایگزیکٹلی یہی الفاظ آپ استعمال کریں گے. مبتدا مرفوع. مبتدا ہوں مبتدا مرفوع وعلامة رفعه وضمة ظاهرة في آخره. شاباش. پھر اس طرح دمشق، اس کو بھی کریں. مبتدا مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. ہاں، القاہرہ کو بھی. مبتدا مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. المصانع کو بھی کریں.
مبتدا مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. شاباش. ٹھیک ہے، جہاں پہ بھی آپ کو مبتدا مل رہا ہو جس میں ضمہ ظاہرہ آ رہی ہے، آپ نے ایسے ہی راب دینا ہے، مبتدا مرفوع علامت رفعہ الضمۃ الظاہرۃ فی آخری. ایزی. جی. اب دیکھیں بیچ میں نے کچھ چیزیں چھڑوا دی. ایک انا کو میں نے ڈراپ کر دیا، ایک المسجدان کو ڈراپ کر دیا، اور ایک ہادہ کو ڈراپ کر دیا ہے نا. جی. جی. چلے پہلے المسجدان کو کر لیتے ہیں. المسجدان میں بھی آپ نے اعراب یہاں تک تو سیم دیں. کیا ہو جائے گا؟ بولیں ذرا شروع میں. مبتدا مبتدا مرفوع وعلامت رفعی ہی. ٹھیک ہے، یہاں تک علامت کی کہانی سے میں مبتدا مرفوع علامت رفعی. اب کیا یہاں پہ المسجدانی پہ ضمہ ظاہرہ ہے؟ نہیں. نہیں. نہیں ہے. یاد کریں میں نے آپ کو بتایا تھا مثنیٰ میں ہم نے پڑھا تھا کہ اگر الف ہوگا یعنی آنی ساؤنڈ ہوگی مرفوع کے لیے، اور عینی ساؤنڈ ہوگی منصوب یا مجرور کے لیے. یہ بات میں نے بتائی تھی. جی بالکل. ٹھیک ہے، آنی ساؤنڈ ہوتی ہے مرفوع کے لیے، اور عینی ساؤنڈ کس کے لیے ہوتی ہے؟ مکسور یا ہاں، منصوب منصوب مجرور کے لیے. مجرور کے لیے. نمونہ یاد تھی بات. جی استاذہ. اب یہاں پہ جو علامت رفعہ ہے وہ کیا ہے؟ الالف. ٹھیک ہے، وعلامت رفعہ آپ کیا کہیں گے مثنیٰ میں؟ کیا ہے؟ الالف. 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 ٹھیک ہے، جو اگر کوئی بھی مثنیٰ میں جب بھی مثنیٰ والا کلمہ آئے گا آپ کیا کہیں گے؟ وعلامت رفعہ الالف. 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 ٹھیک ہے، وعلامت رفعہ الالف. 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 تو اب یہاں تک سارا وہی اعراب دے. مبتدا مرفوع مبتدا مبتدا مرفوع مبتدا مرفوع وعلامت وعلامت رفعه رفعه الالف. وعلامت الالف. رفع الالف. الالف. اچھا، اب جب علامت رفع ہی الالف آئے یا الواو آئے، الیا آئے، یعنی کچھ ہٹ کر آ رہے ہو، جو جیسے ضمہ نہیں آ رہی، ٹھیک ہے، کسرہ نہیں آ رہی، فتح نہیں آ رہی، کبھی کبھار آپ تب بھی لأنہ ریزن دیتے ہیں، لیکن ان صورتوں میں تو مسٹ آپ نے ریزن دینا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اگر علامت رفع ہی الالف آ گیا یا یا آ گیا، ٹھیک ہے، تب تو آپ نے مسٹ ریزن دینا ہوتا ہے کہ کیوں الف آ رہا ہے، کیوں واو آ رہا ہے، کیوں یا آ رہا ہے. ٹھیک ہے. جی. جی. ٹھیک ہے، ظاہری حرکت پہ عموماً نہیں دیتے ہوتے لأنہ ریزن نا، لیکن کبھی کبھار اس پہ بھی دینی پڑ جاتی ہے. خیر، ابھی فی الحال کے لیے بس ذہن میں رکھیں کہ جب ظاہری حرکت ہوتی ہے تو ہم عموماً ریزن نہیں دیتے، لأنہ والی بات نہیں کرتے ہوتے. ٹھیک ہے، لیکن اگر ظاہری حرکت نہ ہو اعراب، یعنی ظاہری حرکت سے اعراب شو نہ ہو رہا ہو، الف سے شو ہو رہا ہو، واو سے شو ہو رہا ہو، یا سے شو ہو رہا ہو، تو پھر آپ کیا کریں گے اس میں؟ یہ ظاہری والی بات نہیں کریں گے، ہاں، اس میں سبب بیان کریں گے. اس میں کیا کریں گے؟ سبب بیان کریں گے. ہاں، کہ اچھا. علامت رفع ہی الالف. آخر الف کیوں آئی علامت رفع؟ ٹھیک ہے، آخر الف کیوں آئی؟ کیونکہ یہ مثنیٰ ہے. ہاں ٹھیک ہے، آخر الف کیوں آئی اس کی علامت حالت رفع کی؟ کیونکہ لأنہ مثنى. ٹھیک ہے. جی. ٹھیک ہے، حالت رفع میں کیوں یہ الف اس کی علامت آئی؟ کیونکہ یہ کیا ہے؟ مثنى. لأنه مثنى. مثنى. ٹھیک ہے، چھوٹے چھوٹے ریزنس دینے ہوتے ہیں. اچھا، لأنه مثنى، لأنه جمع المذکر سالم، لأنه جمع مؤنث سالم، یعنی لأنه جمع التکسیر، یا لأنه من اسماء الخمسہ. ٹھیک ہے، ایسے چھوٹے چھوٹے ریزنس دینے ہوتے ہیں کہ اچھا یہ ریزن ہے اس وجہ سے الف آ رہا ہے. ٹھیک ہے. جی. مبتدا مرفوع علامت رفعہ ہی یہاں پہ کیا کہہ دیں گے المسجدان میں؟ الالف لأنه لأنه مثنى. نوٹ کر لیا سب نے؟ جی. اچھا، پھر انا اور ہادہ نا، اگر میں آپ لوگوں کو یاد ہو تو میں نے بتایا تھا کہ جو اسماء ہوتے ہیں نا وہ اپنے اعراب کے لحاظ سے، اپنی اعرابی حالت کو شو کرنے کے لحاظ سے دو طرح کے ہوتے ہیں. یا تو وہ منصرف ہوتے ہیں، یا غیر منصرف. ہاں، بلکہ ہم نے یہ پڑھا تھا معرب اور مبنی، ہے نا، بیسک تقسیم تو معرب اور مبنی کی تھی نا. ہاں جی، معرب اور مبنی. معرب اور مبنی. پھر معرب دو طرح کا تھا، منصرف اور غیر منصرف. خیر، ہم نے بیسک تقسیم پہ جانا ہے. ٹھیک ہے، بیسک تقسیم کیا تھی کہ اسم اپنی اعرابی حالت کو ظاہر کرنے کے لحاظ سے دو طرح کا ہے، یا تو معرب ہوگا یا مبنی ہوگا. مبني. مبنی ہوگا.
مبنی وہ ہوتا ہے جو اپنی اعرابی حالت تبدیل تو کر رہا ہوتا ہے لیکن اپنی ظاہری شکل تبدیل نہیں کرتا. ٹھیک ہے، جی اپنی جی اعرابی حالت تو وہ تبدیل کرتا ہے لیکن اعرابی حالت کی تبدیلی سے ظاہری شکل کو تبدیل نہیں کرتا. نہیں نہیں کرتا. اب اس میں سارے کے سارے ضمائر آ جاتے ہیں، سارے کے سارے اسماء الاشارہ آ جاتے ہیں، سارے کے سارے اسماء الموصول آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اسماء الموصولہ آ جاتے ہیں. یاد ہے پڑھایا تھا میں نے پہلے کہیں، میرے خیال ہے ہم جی نے بک ون میں یہ ساری چیزیں پڑھی تھی. یہاں پہ بھی پڑھا تھا باجی. ہم، یہ جب ہم نے الہدی والی کتاب پڑھی تھی تب نہیں پڑھی تھی نا یہ چیزیں، یہ تب بھی ڈسکس ہوئی تھی ہماری، مجھے یاد نہیں ہے اب. کچھ یہ یاد والی ہے؟ بک یہ والی بک جب پڑھی تھی نا تب یہ دوبارہ پڑھا تھا. اچھا، صحیح صحیح. کیونکہ اس طرح نے میرے ساتھ پہلی کتاب پڑھی ہے، میں انہوں نے نہیں پڑھی. میں آپ کو یہ معلوم ہے یہ صحیح باتیں جو بھی میں نے بات کی ہیں؟ جی استاذہ مجھے معلوم ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے کہ اسم اپنے اعرابی حالت کو ظاہر کرنے کے لیے دو طرح کا ہوتا ہے کہ اپنی اگر اعرابی حالت کی تبدیلی سے اس کی ظاہری شکل تبدیل ہو رہی ہے تو وہ معرب ہے. اعرابی تبدیلی سے اگر ظاہری شکل بدل رہی ہے تو وہ کیا ہے؟ معرب ہے. معرب ہے. اور اگر اعرابی تبدیلی سے ظاہری شکل نہیں بدل رہی تو وہ کیا ہے؟ مبنی ہے. مب- مبنی. اب ہم نے کہا سارے کے سارے ضمائر، سارے کے سارے اسماء الاشارہ، سارے کے سارے اسماء الموصولہ اور بھی کافی ساری چیزیں آ جاتی ہیں، وہ کیا ہوا ہے؟ مبنی ہے. وہ کیا ہے؟ مبنی. مبنی. مبنی ہے. ٹھیک ہے، تو اب یہ انا ہمیشہ انا ہی رہے گا، اسی طرح ہاذا ہمیشہ ہاذا ہی رہے گا. مبنی اسما کو آپ ایسے اعراب نہیں دیتے جیسے آپ معرب اسما کو دیتے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. معرب اسما کو آپ ایسے دیتے مبتدا مرفوع علامت رفعہ فلانا، ہے نا. جی لیکن مبنی اسما کو آپ اعراب ایسے نہیں دیتے جیسے آپ وہ معرب اسما کو مغرب کو دیتے ہیں. دیتے ہیں. معرب کو دیتے ہیں. پوری بات اچھے سے سمجھنا. ٹھیک ہے، جی اب جب مبنی اسما ہوتے ہیں نا تو اس میں آپ کو اعراب دینے کے لیے کچھ پوائنٹس بنا لینے ہیں. ٹھیک ہے، سب سے پہلے بتا دیا کہ وہ ہے کیا. جیسے لیٹ سپوز میں انا کی مثال لے لوں تو کیا ہے؟ انا ضمیر ہے. ٹھیک ہے، ضمیر کون سی ہے؟ ضمیر منفصل ہے. متصل ہے منفصل ہے بتائیں ذرا. منفصل یا فاصلہ ہے نا. ٹھیک ہے، ضمیر منفصل ہے. پہلا پوائنٹ کیا ہو گیا؟ ضمیر منفصل. منفصل. اب یہ نہیں کہیں گے آپ مرفوع. ٹھیک ہے، اب یہ نہیں کہیں گے یہ مرفوع ہے، آپ کہیں گے فی محل الرفع. کبھی بھی مبنی اسما کو آپ مرفوع منصوب مجرور ڈائریکٹ نہیں بولتے، آپ بولتے ہیں فی محل الرفع، فی محل النصب، فی محل الجر. ٹھیک ہے، فی استاذہ محل یہ لکھ جر. مبنی اسما کے لیے ڈائریکٹ نہیں یوز کیا جاتا مرفوع منصوب مجرور. نور اپنی رگوں میں ڈال لو گے بات. ٹھیک ہے، مبنی اسما کے لیے ڈائریکٹ کبھی بھی مرفوع منصوب مجرور نہیں یوز کیا جاتا. نہیں یوز کیا جاتا. کیا باجی یوز مان کرتے اللہ سے بولیں گے. ہیں جی؟ فی محل. ہاں ایسے فی محلی. ٹھیک ہے، یعنی اس کی جی جگہ پہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے، فی محل الرفع یا پھر فی محل نصب یا فی محل الجر، ایسے کر کے آپ بتائیں گے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. تو دوسرا پوائنٹ کیا ہو گیا؟ آپ نے اس کا محل بتانا ہے کہ اچھا وہ کیا ہے، پھر کس میں محل پر آ رہا ہے؟ نصب کے محل پر آ رہا ہے، رفع کے محل پر آ رہا ہے، یا جر کے محل پر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، جی تو پہلا ضمیر منفصل، سیکنڈ ضمیر منفصل فی محل رفع. فی محل رفع. پھر تیسرا پوائنٹ آ جاتا ہے کہ مبنی علی فلان، یعنی اس کے آخر میں کیا آ رہا ہے؟ ساکن آ رہا ہے، پیش آ رہا ہے، زبر آ رہا ہے، زیر آ رہا ہے، آخر اس کی کون سی حرکت آ رہی ہے. ٹھیک ہے، جی آخر میں ہم نے کیا بتانے دینی ہوتی ہے؟ اس کی حرکت بتانی ہوتی ہے. اس کی حرکت بتانی ہے. ٹھیک ہے، جیسے یہاں پہ کیا ہے؟ انا کے آخر میں کیا آ رہا ہے؟ الف پہ سکون ہے. جی جی ٹھیک ہے، سو مبنی علی السکون کیا کہیں گے؟ مبنی علی السکون. ہاں سکونی سکون. ٹھیک ہے نور، مبنی علی السکون. سکون مبنی علی السکون. ہم باجی محل رفع اس میں رفع کہاں سے پتہ چلا؟
ये ना जो मुब्तदा होती है वो हमेशा होती ही मरफू है ना। तो आप जी। देखते होते हो अच्छा इसकी अरबी हालत क्या होती है मुब्तदा की, अच्छा वो मरफू होता है तो हम इसे कहेंगे फी महल रफा। अगर लेट सपोज ये हरफ जर के बाद आ रहा होता, तो हरफ जर के बाद जो भी इसम आता है वो किस हालत में होता है? मजबूर। मजरूर। मजरूर होता है। तो हम क्या कहते हैं, फी महल्लिल जर। जर। ठीक है। अगर कोई जो है मबनी इसम एज अ मफूल भी की जगह पर आ रहा हो, ठीक है, मफूल भी की जगह पर आ रहा होगा तो मफूल भी दायमन क्या होता है? मजरूर। मंसूब। मंसूब। ठीक है, मफूल भी दायमन क्या होता है? मंसूब। मंसूब। मंसूब होता है। ठीक है, सो अगर मफूल बिही की जगह पे कोई मबनी इसम आ रहा होगा तो आप क्या कह देंगे, फी महल्लिन फिर मंसूब आला फी हाँ महल नस्ब। हम्म नस्बी फी महल नस्ब। नस्ब। ठीक है, फी महल्लिन नस्ब कह देंगे। समझ आया कुछ हल्का सा? जी। ये जिसके जगह पर आ रहा है ना, वो फाइल की जगह पर आ रहा है तो आप कहेंगे फी महल रफ, क्योंकि फाइल दायमन मरफू होता है। मुब्तदा की जगह पर आएगा तब भी आप क्या कहेंगे, फी महल रफ, क्योंकि मुब्तदा हमेशा मरफू होता है। मरफू होता है। मर लेकिन अगर मफूल भी की जगह पर आ रहा है तो आप क्या कहेंगे, फी महल नस्ब, क्योंकि नस्ब। मफूल भी हमेशा कैसा होता है? मंसूब। मंसूब। मंसूब होता है। ठीक है, इस तरह मफूल की और भी किस्में पढ़ेंगे, मफूल मुतलक, मफूल अजली, मफूल फी, मफूल मऊ, फलाना ढिमकाना। सो उनकी जगह पे भी आप क्या कहेंगे, फी महल्लिन फी जो भी महल होगा नस्ब। जिस जगह नस्ब। भी। ठीक है, क्योंकि सारे के सारे मफूल मंसूब होता है, सारे के सारे मफूल कैसे होता है? मंसूब होती है। मंसूब दायमन होता है। मंसूब। ठीक है, अगर वो मुदाफुन इलैहि की जगह पर आ रहा हो कोई मबनी इसम, और मुदाफुन इलैहि कैसा होता है दायमन? मजरूर। जरूर। मजरूर। तो आप क्या कहेंगे, फी महल्लिन फी महल जर। जर। समझ आया कैसे मालूम पड़ेगा कि क्या करना है, फी महल्ली कौन सा होगा? जी। हाँ जी, नूर रगों में ऐड हो रहा है। जी। जी। शाबाश, बेस है। सो मबनी पहले हमने बोल दिया कि वो है क्या, ठीक है, जमीर मुनफसिल है। जैसे अगर हादा में करेंगे तो आप क्या कहेंगे, हादा आ, जमीर। मुनफसिल है ये भी। हाँ फी नहीं नहीं नहीं, हादा जमीर है, पहले तो ये बताएं पहले। फाजा। इसमें इशारा नहीं है। जी। ओ ठीक इंशाल्लाह। है, इसमें इशारा हम्म, आगे लिल करीब ये वो लिखना हो तो लिख लीजिएगा वरना छोड़ें बस। सो इसमें इशारा। ठीक है, हादा हो गया, इसमें इशारा। फिर क्या कह देंगे, फी सेकंड पॉइंट? महल। यस। फी महल फी महल रफ़ रफ। यस, फी महल रफा। और वालामतु मबनी अला सुकून। वालामत, इधर भी वालामत बोलना ही नहीं है, समझो, वालामत रफ़ ये बोलना बिल्कुल अलाउ ही नहीं है मबनी अस्मा में। ठीक है, ओ, मबनी अस्मा में मरफू या वालामत रफ़ ये चीजें नहीं बोलनी होती, उसकी जगह पे ओ, क्या बोलना होता है? इसकी जगह बोलना होता है मबनी अल सुकून। यस, मबनी आला फुलान। ठीक है, सो ठीक यहाँ पे है। क्या है, मबनी आला अल अल सुकून। सुकून। अल सुकून। ठीक है, क्या आखिर में जो अलिफ आ रहा है वो उसके उस पे साकिन है, मबनी आला सुकून। ठीक है, कभी मबनी आला दम भी होता है, कभी मबनी अल फतह भी होता है। ठीक है, कभी मबनी अल कसर भी होता है। और आखिर में बता देना है उसका स्टेटस, फोर्थ पॉइंट पे, वह हुवल मुब्तदा। ठीक है, आखिर में क्या बता देंगे, वहुवल मुब्तदा। वह हुवल मुब्तदा। अगर लेट सपोज वो फाइल होगा तो क्या बोलेंगे, वह हुवल वहुवल फाइल। फाइल। अगर लेट वहुवल सपोज ख़बर। वो अगर मफूल भी हो तो वहुवल मफऊल बिही। वह हुवल मफूल भी। ठीक है, सो बस ऐसे करके ये चार पॉइंट्स मस्ट है। याद है नूर सर ने हमें रट्टा लगाया था इन चारों पॉइंट्स का। सर वाला भूल गए। हम्म। अब टाइम वाला याद है। हाँ, ये वाले पॉइंट्स बस दिल में बिठा लो, इजी हो जाएंगे, आसानी हो जाएगी एराब देने में। ठीक है। ठीक है, सो कैसे, जमीर मुनफसिल फी महल रफ़ मबनी अला सुकून व हुवल मुब्तदा। सो जब भी कोई मबनी इसम आएगा उसको एराब देना आ गया। जी। बाजी आपने बताया कि मबनी अस्मा में ज़माइर हैं, इस्माए इशारा है, इस्माए मौसूला है और बस वाले इस्तिफ़हाम भी आ जाते हैं। ठीक है। अस्मा मुस्तफ़ा। हम्म। अच्छा, फिर कुछ भी ना अलामत तो रफ़ी, यानी अलामा जो है ना वो दम्मा यानी हरकत मुकद्दरा भी होती है, दम्मा मुकद्दरा, कसरा मुकद्दरा, फतहा मुकद्दरा, वो भी कभी टॉपिक पढ़ेंगे इंशाल्लाह।
اور تو باجی معرب میں کون کون سے آتے ہیں؟ باقی سارے زیادہ سب چیزیں معرب ہیں، جو بیان ہو گئی ان کے علاوہ کی ساری چیزیں معرب ہیں. ٹھیک ہے. تو ہم نے آج 3 طرح کے مبتداؤں کو اعراب دینا سیکھا. جی. ٹھیک ہے، ایک ہم نے سیکھا کہ اگر سنگل مفرد آ رہا ہے تو علامۃ رفعہ ضمۃ ظاہرۃ فی آخری، اگر مثنیٰ آ رہا ہے تو علامۃ رفعہ ہی الالف لانہ مثنیٰ. اور تیسرا ہم نے دیکھا مبنی اسماء کو، کہ مبنی اسماء میں یہ 4 پوائنٹس اپنے ذہن میں رکھنے ہیں. سب سے پہلے بتانا چاہے وہ ہے کیا. ٹھیک ہے، اسماء الاستفہام میں سے کچھ آ رہا ہے، اس میں اشارہ آ رہا ہے، اسم الموصول آ رہا ہے، ضمیر منفصل آ رہی ہے، فلانا ڈمکانا. ٹھیک ہے، تو ضمیر منفصل. پھر سیکنڈ آپ نے بتانا فی محل فلان. ٹھیک ہے، فی محل رفع ہے، فی محل نصب ہے، فی محل جر ہے. پھر تیسرا آپ نے بتانا ہے اچھا وہ کیا ہے، مبنی علی الفتح ہے، مبنی علی السکون ہے، مبنی علی الضم ہے، مبنی علی الکسر ہے، وہ بیان کر دیا. اور آخر میں بتا دیا وہ ہے کیا، آخر وہ مبتدا ہے، وہ خبر ہے، وہ فاعل ہے، وہ مفعول بھی ہے، وہ کیا ہے آخر. صحیح ہے، اچھا چلے ٹھیک ہے. ڈائجسٹ ہوا کچھ. جی. جی اچھا جی، اب خبر کو کیسے دے دیں گے. اب دیکھیں جمیلۃ، مسلم، واسعۃ، مشکلۃ، طبیب، طبیبۃ، عاصمۃ، مزدحمۃ اور کبیرۃ. سب میں کیا دے دیں گے. سب سے پہلے یہاں اس طرح اعراب دیں. خبر ہم، مبتدا مرفوع. نہ مبتدا کو کرو. اب تو وہ مبتدا نہیں رہا نا، تو وہ خبر بن گیا. ٹھیک ہے، تو خبر خبر، یس خبر مرفوع. خبر مرفوع ہاں وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. ہاں جی. یسرا کیسے دے دیں گے. باجی کس کا؟ یہ جو خبر ہے ساری کی ساری، جمیلۃ، مسلم، یہ اچھا سب. اچھا. یہ خبر مرفوع و علامت رفعہ الضمہ الظاہرہ فی آخرہ. شاباش. جی ممونہ. خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. ٹھیک ہے جی. سائمہ. خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. شاباش. اب صرف ایک کبیران ڈفرینٹ تھا. اب کبیران کو اب سیکنڈ والے کی طرح آپ دے دیں گے کہ خبر مرفوع علامت رفعہ ہی، الألف الالف ہاں لأنہ لأنه ألف مثنى. لأنه مثنى. مثنى. چلیں ساری باتیں نوٹ کر لی. جی. مٹا دوں. جی. اچھا، وہ کہتے ہیں ضع خطا تحت المبتدا. ٹھیک ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، مبتدا کے نیچے ایک خط لگا لیں. ٹھیک ہے، وہ خطین تحت الخبر، اور خبر کے نیچے 2 خط لگا لیں. مما یاتی کما فی المثال. ٹھیک ہے، جو مثال میں آ رہی ہے ویسے ہی. تو کر لیں گے یہ ہوم ورک آپ لوگوں کا دے دوں. جی. اور سب پہ مسٹ ہے، لازم ہے سب کو اعراب دینا. ٹھیک ہے، جیسے اب خولہ ہے، مریم ہے، الضغط ہے، الاکل ہے، القرآن ہے، القراءة ہے، الطفل ہے، محمد ہے، الدواء ہے، الاسرت ہے، المصانع ہے، اور الشوارع ہے. سو اس کو کیسے اعراب دے دیں گے. یہ اسی طرح جیسے مبتدا مرفوع و علامت رفعہ ضمہ ظاہرہ فی آخرہ. ہاں جی، ہر ایک کو الگ الگ آپ نے ہر دفعہ بتانا ہے. خولہ مبتدا مرفوع علامت رفعہ الضمۃ الظاہرۃ فی آخری، مریم مبتدا مرفوع علامت رفعہ الضمۃ الظاہرۃ فی آخری، الضغط مبتدا مرفوع علامت رفعہ الضمۃ الظاہرۃ فی آخری. ہر دفعہ خود کو بتانا ہے. ٹھیک ہے جی. میمونہ. ہوم ورک سمجھ آ رہا ہے کیا بول رہی ہوں. جی جس باجی. طرح ہاں جی، ہو جائے گی میمونہ. جس طرح ہاں اور باقی وہاں بھی سائمہ، نور. جی جی. جی. ہاں خبردار جو نور تمہارا ہوم ورک نہ ہوا. صحیح ہے. ٹھیک ہے. اچھا، پھر دیکھیں ہم نے کیا تھا مبنی اسما میں، بلکہ مثنیٰ کو ہم نے کیا تھا، ہے نا. یہ دیکھیں البنتانی کیا ہے، مثنیٰ. سو مبتدا مرفوع علامت رفعہ الألف الالف لانه لأنه مثنى. مثنى. مثنى.
پریکٹس کر لیں گے اس کی بھی. جی. ٹھیک ہے، پھر آگے دیکھیے ہم نے دیکھی ضمائر. دیکھیے نحنو اور انتا، وہ جو 4 پوائنٹس ہم نے کیے تھے، کیا کریں گے بتائیں ذرا. سب سے پہلا پوائنٹ کیا ہے؟ ضمیر. انت ہم انت ہاں، انت اور ضمیر. نحنو دونوں ہی ضمیر منفصل ہیں. ٹھیک ہے، تو سب سے ٹھیک ہے. پہلا پوائنٹ کیا کیا؟ ضمیر منفصل ضمیر منفصل ضمیر منفصل. پھر سیکنڈ پوائنٹ کیا آ جائے گا؟ فی فی محل محل رفع رفع فی محل رفع. تیسرا پوائنٹ. اچھا، اب تیسرا مبنی. پوائنٹ نحنو میں الگ ہوگا اور انتا نحن میں الگ ہوگا. نحنو میں کیا کیا ہو جائے گا؟ مبنی نحنو مرفوع ہو مبنی جائے علی گا. مرفوع. کیسا ہو جائے گا نور؟ فی نحنو محل مرفوع ہے نا. رفع. میں نے کہا تھا مرفوع بولنا ہی نہیں ہے، سمجھو حرام کر لو خود پہ مبنی اسما کو مرفوع بولنا. مبنی علی فلان بولنا ہے تھرڈ پوائنٹ. وہ فی ہاں جی فی ہاں جی وہاں سے لگا کے مبنی مبنی علی علی المرفوع. الرفع. شاباش. ٹھیک ہے، مبنی علی الضم. کیا بولیں گے؟ علی مبنی علی الضم. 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 یس، ٹھیک ہے، مبنی علی الضم. ضاد اور میم کر کے. ٹھیک ہے، یہ ضاد ہے. مبنی علی الضم. اور اور اندہ میں کیا دے انت دے میں دیں گے کریں گے تھرڈ پوائنٹ؟ مبنی علی الفتح. شاباش، مبنی علی الفتح. فتح. انتا میں کیا دے دیں گے؟ مبنی علی مبنی علی الفتح. اور پھر چوتھا ہو پوائنٹ جائے دونوں کا گا سیم ہے. وہو. ہم آگے بولوں. ہاں بول بولا. وہو مبتدا وہو المبتدا. المبتدا. کر لیں گے، پریکٹس ہونی چاہیے. ابھی میں کلاس میں سمجھے میں نے سارا آپ لوگوں کو کرا دیا، لیکن آپ لوگوں نے سارا ایک دفعہ دوبارہ کرنا ہے. ہو جائے گا. جی. جی جی، تو دوبارہ کرنے سے صحیح طرح ہوگا. ہاں، اب دیکھیں خبر میں، اب دیکھیں یہ ساری سمینۃ، نحیفۃ، مرتفع، طلاب کثیر، شفاء، مفیدۃ، پھر نائم، پھر قلق، پھر رسول. ٹھیک ہے، خبر اسی صرف رسول ہے، اللہ اس کا مضاف الیہ ہے، تو خبر کیا ہے؟ رسول ہے صرف. پھر مفید ہے، سعیدۃ ہے، کبیرۃ ہے، مزدحمۃ ہے. سب میں کیسے اعراب دے دیں گے؟ خبر مبتدا مرفوع علامت رفعه. دھیان سے نور، پہلے فرنٹل لوب سے سوچا کرو کہ کیا بولنا ہے، پھر پروسیس کر کے بولا کرو. شاباش. مبتدا ہاں جی، بولو. مبتدا مبتدا مرفوع علامت یہ مبتدا ہے رفعه. یا یہ خبر ہے؟ باجی پہلے انہوں نے خبر ہی بولا تھا. نہیں، انہوں نے کہا تھا خبر مبتدا مرفوع. خبر. ہاں ٹھیک ہے، خبر خبر مبتدا. مبتدا. کیا مبتدا کوئی تھا. ایک کلمہ ایٹ اے ٹائم مبتدا اور خبر دونوں ہو سکتے ہیں نور؟ نہیں نہیں. ہاں، تو کیسے کہو گی؟ خبر مرفوع ہاں جی، خبر وعلامت مرفوع. آگے. ہم وعلامت رفعه الضمة الظاهرة في آخره. شاباش. اور ہاں، باقیوں کو بھی سمجھ آ رہا ہے جی؟ میمونہ، یسرا، جی سائمہ. استاذہ. جی باجی. ٹھیک ہے، اور پھر مرید و دان، یہ تھا مثنیٰ والا، کیسے اعراب دے دیں گے؟ خبر مرفوع وعلامة رفعه الألف لأنه مثنى. ہاں جی. چلیں، کلیئر ہے یہ والا ٹاپک سب کو؟ جی الحمدللہ. الحمدللہ. تو اب آپ لوگوں نے ایٹ لیسٹ مبتدا اور خبر کو اعراب دینا سیکھ لینا ہے. بار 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 تکرار سے کریں کہ اچھا اگر وہ جو ہے سنگل کلمہ ہے آخری میں، آپ کو سمپل ظاہری علامت نظر آ رہی ہے، تو آپ نے الضمۃ الظاہرۃ فی آخری کر دیا پورا کا پورا. مبتدا مرفوع یا خبر مرفوع علامت رفعہ الضمۃ الظاہرۃ فی آخری. اگر وہ مثنیٰ کا صیغہ ہے تو آخر میں لأنہ مثنیٰ لگا دیا. ٹھیک ہے، علامت رفعہ الالف لأنہ مثنیٰ. اگر لیٹ سپوز وہ جمع مذکر سالم ہو، تو جمع مذکر سالم میں کیا ہوتی ہے علامت رفع ہی؟ وعلامة رفعه آتي ہاں ہاں، کوئی مثال لیں الألف. ذہن میں، جمع مذکر سالم کی کوئی مثال دیں. المعلمات مذکر مذکر جمع مذکر اور سالم. المعلمون. رسول. المعلمون. ٹھیک ہے. تو واو مسلمون. آ جائے گا اس ٹھیک میں. ہے، معلمون میں کیا ہے علامت رفع؟ واو ہے. الواو. علامت رفع کیا ہے؟ الواو. الواو. پھر اب ریزن دیں گے، علامت رفع الواو لأنہ. وعلامة رفعه لأنه الواو لأنه جمع مذكر. ہاں، جمع مذکر السالم. کیسے دیں گے اس وقت؟ باجی نہیں سمجھ آئی. ہاں دیکھیے، جیسے اگر ہو، اگر البنتان کی بجائے ہو المسلمون. جی ٹھیک ہے، المسلمون. ٹھیک ہے، اب المس. المسلمون سب سے پہلے آپ بتا دیں گے شروع والا اعراب تو دینا.
شروع میں ہم مسلم نے کیا لکھا تھا؟ ہوں کیسے بچ یہ خبر ہوگا نا؟ نہیں، شروع میں آ رہا ہے نا، مبتدا مبتدا ہے. مبتدا اچھا، مبتدا مسلمون میں واو نون کیا شو کر رہا ہے؟ رفع شو کر رہا ہے. ہاں مبتدا مرفوع وعلامت رفعه واو ہوں لأنہ جمع مذکر سالم. شاباش جی. میمونہ کیسے دیں گے اعراب مسلمون کو اگر ایسا مبتدا آ رہا ہو تو؟ میمونہ کریکٹ ہو گیا. جی سائمہ کیسے دیں گے؟ ٹرائی کریں. سائمہ. واو مرفوع ہاں مبتدا مرفوع. مبتدا مرفوع مبتدا مرفوع وعلامة رفعه ہوں واو ہوں اور لأنه جمع مذکر سالم، لأنه لأنه جمع لأنه جمع مذكر السالم. السالم. السالم یہ ہے جمع مذکر سالم ہے نا. السالم جی جی. چلیے کچھ سمجھ آئی ہے؟ جی جی چلو ویسے انشاءاللہ اس کی پریکٹس کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو ایسا یاد ہو جانا چاہیے، بس رٹا لگ جائے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، کیونکہ اعراب رٹا ہے. بس آپ کو صرف ذہن کو تھوڑا سا استعمال کرنا ہے، اپنے پہچان کرنی ہے. ٹھیک، مبتدا ہے، خبر ہے، فاعل ہے، یا نائب الفاعل ہے، یا حال ہے، یا مفعول بھی ہے، یا مفعول اجلی ہے. یعنی آپ کو صرف پہچان کرنے کے لیے اپنے ذہن کو استعمال کرنا ہے. جب پہچان ہو گئی کہ اچھا یہ فلانی چیز آ رہی ہے جملے میں، آگے اعراب کا صرف رٹا جو آپ نے ہر جگہ سیم اعراب دینا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. جی ہوں جی چلے جی، کافی ہے. بارک اللہ علیہ ولکم.